अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फोकस पॉइंट के साथ शाहिद मुनीर हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इमरान खान साहब की हुकूमत जाने के बाद इमरान खान साहब मुसलसल ये इल्ज़ाम लगाते रहे कि अमेरिका ने इंटरवील किया, अमेरिका ने इंटरफेयर किया पाकिस्तान के मामलात में और मेरी हुकूमत गिराने में अमेरिका का एक अहम रोल है। ये कॉन्स्पिरेसी उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ की और इसमें जो पाकिस्तान के अदारे हैं उन्होंने कहा था इंटरफेरेंस की। अब ये सारा मामला वो हर जलसे में उठा रहे हैं। जो हुकूमती जमात है वो ये कह रही है कि ऐसी कोई बात नहीं। जो इसमें जो सफ़ीर थे पाकिस्तान के यूएसए में, उसने इमरान खान साहब की बात को इंडोज़ किया और इसमें ऊपर जो उन्होंने इमरान खान साहब का मौक़िफ़ था, उस मौक़िफ़ की जो सफ़ीर थे पाकिस्तान के, उन्होंने तईद की कि बिल्कुल अमेरिका ने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की वो गैर सफारती थी और पाकिस्तान को थ्रेट दी थी कि अगर इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान रहते हैं तो पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी और अगर अदम एतमाद कामयाब होती है तो पाकिस्तान के लिए मुश्किलात कम हो जाएंगी। अब चूँकि वो मरहला गुजर चुका, इमरान खान साहब आए रोज़ जलसों में इस इशू को उठा रहे हैं। जो हुकूमती जमात है वो इसके ऊपर अपनी अपनी तरह के ऊपर इसकी इस्तलाह कर रहे हैं। लेकिन हमने आज के इस व्लॉग में जो मैं आपको इनपुट दूंगा वो एविडेंस के साथ दूंगा। आपने कड़ी के साथ कड़ी मिलानी है। देखें, सम टाइम जो देखने का अंदाज़ होता है, कुछ चीज़ नज़र आ रही होती है, हर बंदे का मुख्तलिफ होता है। इसके लिए ज़रूरी नहीं होता कि आप उस चीज़ में आपने PhD की हो तो फिर ही आप अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। कुछ चीज़ों की आउटलुक होती है, कुछ कड़ियों के साथ कड़ियाँ मिलानी होती हैं। तो जो बंदा भी उन चीज़ों को देख रहा होता है तो हर एक बंदे की अपनी अलग से इंटरप्रिटेशन होती है। तो जो मेरी इंटरप्रिटेशन है, जो मैं आपको इसमें थोड़ी सी चीज़ों को कड़ियों से कड़िए मिला के आपके सामने रखता हूँ, आपके लिए फ़ैसला करना आसान हो जाएगा। और इसके एंड के ऊपर मैं आपके सामने वो चीज़ बताऊँगा आपको कि जिसमें ये साबित हो जाएगा कि वाक़ईतन पाकिस्तान के मामलात में कॉन्स्पिरेसी इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हुई, इंटरफेरेंस भी हुई और इसमें जो अमेरिका है वो कहीं ना कहीं पाकिस्तान के इस जो तहरीक अदम-ए-एतमाद है उसमें कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ था और उसने एक रोल प्ले किया। ये आपको इस एंड वाले में जो सेशन है इस वीडियो का, उस चंद मिनट में वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा। तो आपने एंड तक वीडियो देखनी है। नाजरीन, इन दिनों इमरान जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है वो तैयारी में है यूएसए जाने की। तो वहाँ पे जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं यूएसए के एंटोनी ब्लिंकन, उनके साथ उनकी मुलाकात तय हो चुकी है, जिसकी तस्दीक अमेरिका के जो सफारती ज़राए हैं और जो उनके महकमा खारजा है उन्होंने भी कर दी है। तो मुतवक्का तौर के ऊपर 1-2 रोज़ में बिलावल भुट्टो पाकिस्तान से एंटोनी ब्लिंकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यूएसए के उनसे मुलाकात के लिए जा रहे हैं। उसमें कुछ चीज़ों के ऊपर डिस्कशन होनी है। आपको याद होगा कि चंद महीने पहले भी सडनली बिलावल भुट्टो जरदारी यहाँ से फॉर्मल ड्रेस में यूएसए गए, वहाँ पे उनकी कुछ मुलाकातें तय थीं। वो मुलाकातें किस किस से की ये एक राज था। फिर आप ये देखें कि जो पाकिस्तान में जितने भी PTI के जो मुनहरिफ अरकान हैं उनमें से मोस्टली की मुलाकातें जो इनका पाकिस्तान में उनका जो सफारती अमला है उनसे उनकी मुलाकातें होती रही हैं और उन लोगों की मुलाकातें हुई हैं जिन्होंने की रोल प्ले किया इस अदम एतमाद में। तो ये तो एक चीज़ हो गई जो इमरान खान साहब जलसों में उठाते रहे। अब जो पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल है, पाकिस्तान बहुत ज़बरदस्त बहरानों का शिकार हो चुका है। आज डॉलर 18.5-20-22 को डॉलर की प्राइस 200 को टच कर गई है और डॉलर की प्राइस रुकने का नाम नहीं ले रही। हुकूमत इमीडिएट तौर के ऊपर जो इंपोर्ट की लग्जरी चीज़ें हैं उनको बैन करने जा रही है। जो गाड़ियाँ बाहर से इंपोर्ट हो रही हैं वो बैन होने जा रही हैं। मोबाइल के ऊपर ड्यूटीज़ बढ़ाने जा रही है। तो एक महंगाई का जो तूफ़ान है वो आएगा डॉलर की प्राइस हाई होने से। दूसरे नंबर के ऊपर नियर बाई 2000 प्लस 2000 अरब से ज़ायद का डॉलर की कीमत बढ़ने से गुज़श्ता 1 से सवा महीने में अंदर जो पाकिस्तान के बैरूनी कर्ज़े हैं उनका हुजम बढ़ा, उसका इजाफ़ा हुआ। तो ये जो सारी नागुफ्ता बेसूरत हाल है पाकिस्तान की, इसमें जो हुकूमत है मौजूदा शहबाज शरीफ के ज़ेरे साया परफॉर्म करने में और एक्शन लेने में और इक़दामात करने में कतई तौर के ऊपर कासर नज़र आ रही है। तो इन सारी सूरत हाल में बिलावल भुट्टो जरदारी का अमेरिका का दौरा और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन से उनकी मुलाकात
نہایت اہمیت اختیار کر گئی ہے، جس کے اوپر جو پاکستان کے موجودہ حکومت ہے ان کا بہت زیادہ دار و مدار ہے۔ اب ناظرین، میں اس مختصر سی ویڈیو میں اینڈ کے اوپر میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں وہ چیز جو کڑیوں کے ساتھ کڑیاں ملانے والی بات اور ایویڈنس کی میں نے بات کی تھی کہ وہ چیز آپ کو رکھوں گا آپ کے سامنے۔ تو ناظرین، وہ بات یہ ہے کہ آج جو امریکہ کا دفتر خارجہ ہے ان کی ایک سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے۔ وہ سٹیٹمنٹ میں یہ بات کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے حالات کو بغور دیکھ رہے ہیں، ہم پاکستان کے حالات کو دیکھ رہے ہیں، ہمیں پاکستان کی مشکلات کا اندازہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی مشکلات کم کی جائیں، ہم چاہتے ہیں کہ جو یہ IMF کے ساتھ ان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس کے مثبت رزلٹ آئیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کچھ اقدامات ایسے کیے جائیں جس سے پاکستان بحرانوں سے نکلے۔ تو ناظرین، یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ یہی امریکہ گزشتہ چند سالوں سے بالکل خاموش تھا، کسی قسم کی پاکستان کے ساتھ اس کے ڈونلڈ ٹرمپ کی عمران خان کی ملاقات کے بعد میں جب سے جو بائیڈن کی گورنمنٹ آئی ہے بالکل ڈس اٹیچمنٹ تھی۔ اب آپ نے یہ دیکھا کہ انہوں نے اس چیز کو شور کیا کہ ہم پاکستان کو سپورٹ کریں گے، ہم پاکستان کو بحران سے نکلنے میں مدد کریں گے، ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ تو یہ ہے وہ ایویڈنس، یہ ہے وہ پروف کہ جب آپ پاکستان کے ساتھ IMF ڈیل نہیں کر رہا، اب امریکہ بیچ میں آیا تو IMF ڈیل کرے گا۔ اب امریکہ کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو سپورٹ کروں گا، اٹس مین کہ امریکہ کو یہ کلیئرلی پتہ چل چکا ہے کہ عمران خان کے جلسے بڑے ہائی لیول کے اوپر جا رہے ہیں، بہت زیادہ پاپولیرٹی عمران خان کی بڑھ رہی ہے، اور صرف اس خوف سے ان کی مدد کرنے جا رہے ہیں کہ کہیں دوبارہ سے پھر سے عمران خان نہ آ جائے۔ تو ناظرین، یہ عمران خان کا خوف ہے جس کی وجہ سے امریکہ نے یہ فیصلہ کیا کہ امیڈیٹ طور کے اوپر اس حکومت کو کچھ تھوڑا سا ہیلپ آؤٹ کیا جائے۔ لیکن جیسا کہ عمران خان صاحب اکثر کہتے ہیں کہ امریکہ کبھی بھی کوئی چیز مفت میں نہیں دیتا، اس کے لیے وہ کچھ شرائط اور کچھ چیزیں سامنے رکھتا ہے۔ تو لازمی طور کے اوپر وہ موجودہ حکومت سے بھی کچھ چیزیں منوائیں گے، کچھ ایگریمنٹ ایسے کریں گے سیکیورٹی لیول کے اوپر کہ جو وہ چاہتے تھے کہ ان کے ساتھ ہو جائیں، جس کے لیے عمران خان تیار نہیں تھا۔ عمران خان USA کو بالکل بھی اس لیے سوٹ نہیں تھا کرتا کہ جو USA کی جو فارن پالیسی تھی، خاص کر کے افغانستان کے لیے، رشیا کے لیے، ایران کے لیے، سعودیہ کے لیے، عمران خان اور ترکی کے لیے عمران خان اس میں بڑا اہم رول پلے کر رہے تھے، جو مسلم کنٹریز تھے ان کو لنک اپ کر رہے تھے۔ تو یہ چیز امریکہ کو بالکل بھی سوٹ نہیں کر رہی تھی۔ تو اس لیے وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ شخص جو پاکستان کا وزیر اعظم ہے، اس کے ساتھ ہمارے کوئی بھی سیکیورٹی معاملات سیٹل ڈاؤن نہیں ہو سکتے، افغانستان میں ہم کچھ بھی کرنا چاہیں ہم نہیں کر سکتے، ہم ایران کے خلاف اگر کچھ کرنا چاہیں تو یہ رشیا کے ساتھ بلاک بنا رہا ہے، اگر ہم ترکی کے ساتھ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ملیشیا اور جو سعودی عربیہ ہے وہ بھی ان کے ساتھ بھی یہ پورے کا پورا نیک ٹو نیک چل رہا ہے۔ اور ساتھ میں آپ نے ایک اہم سٹیٹمنٹ آپ نے دیکھی ہوگی کہ جو سعودیہ کی طرف سے بھی آئی کہ جب جو بائیڈن نے ان سے بات کرنا چاہی تو انہوں نے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ تو کہیں نہ کہیں امریکہ کے جو تھنک ٹینک ہے ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ جو عمران خان ہے اس کے انڈر انفلوئنس اسلامی ممالک ہیں، تو اس کا ہونا ایک بلاک بن سکتا ہے اسلامی ممالک کا، اور پاکستان کو تقویت ملے گی کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے۔ تو کسی صورت بھی اسرائیل اور امریکہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کو اسلامک ورلڈ میں اس طرح سے ترا امتیاز حاصل ہو جائے جس کی خواب عمران خان لے کے یہ پوری کوشش کر رہے تھے۔ تو یہ ناظرین ساری گیم تھی، اب آپ کو گیم کی پوری سمجھ آ چکی ہوگی۔ یہ جو سٹیٹمنٹ آج آئی ہے ان کی دفتر خارجہ کی، بیسیکلی جو وہ بیل آؤٹ پیکیج یا ہیلپ یا IMF کے تھرو یا کسی قسم کی معاونت جو کرنا چاہ رہے ہیں، دراصل یہ عمران خان کی وجہ سے ہے۔ اب یہ چیز ہمیں سمجھ میں آ گئی اس ایکٹ کے ساتھ کہ امریکہ پاکستان کے معاملات میں کس طرح سے انوالو ہے۔ اسی نے یہ ساری گیم کی۔ جب پاکستان کے ڈبیکل ہو گیا معاشیت میں، تو اب وہ عین موقع کے اوپر ہیرو بن کے سمپتھیز ہماری جیتنے کے لیے
کہ وہ یہ ساری گیم کر رہا ہے، لیکن یہ اس کے پلان کا حصہ ہے، یہ پری پلان ہے۔ امریکہ کبھی بھی کوئی کام پلان کے بغیر نہیں کرتا، تو جو ان کے تھنک ٹینک ہیں ان کی سوچ کے مطابق یہ سارا کچھ چل رہا ہے۔ بس ایک چیز جو امریکہ کی سوچ کے برعکس ہو گئی وہ یہ کہ عمران خان کو وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ غیر مقبول ہو چکا، اس کو سائیڈ پہ کر دیں گے، عوام مہنگائی کی وجہ سے سامنے نہیں آئیں گی اور اس کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی۔ لیکن یہ جو اسیسمنٹ تھی امریکہ کی یہ بالکل غلط ثابت ہوئی، کیونکہ جو اوپر بیٹھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے وہ عزتوں کا مالک ہے، وہ جس کو چاہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہے ذلت دیتا ہے۔ تو اپنی طرف سے انہوں نے رسوا کر کے عمران خان کو نکالنے کی کوشش کی، لیکن عوام نے عمران خان کو سروں پہ بٹھا لیا۔ آپ ایک ایگزامپل مجھے بتا دیں کہ 50، 48، 47 ڈگری ٹیمپریچر کے اندر لاکھوں کے مجمع کے ساتھ دن کو دوپہر کو جلسوں سے خطاب کرنا یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے۔ تو عمران خان کو جو مقبولیت بام عروج پہنچا ہے، اس میں ان تمام جو حکومتی جماعتیں ہیں 11 ان کا اور امریکہ کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اسی لیے اب یہ پوری کی پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو روکا جائے، لیکن ان کے روکنے سے عمران خان نہیں رکے گا۔ جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہو اور عوام کی طاقت ہو اس کو روکنا آسان کام نہیں ہوتا۔ تو ناظرین، انٹل نیکسٹ ویڈیو آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ونس اگین آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ آل دا فرینڈز دوز آر نیو ایٹ آور چینل، پلیز سبسکرائب آور چینل۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔